दूसरे मुल्ला जान अगर होंगे तो जावेद अहमद खान साहब एक सियासी रहनुमा है। सियासी रहनुमा के साथ उनका समाजी खदमात भी काफ़ी है। वो आज जैसा आपने कहा कि कलकत्ता खिलाफत कमेटी के वो प्रेसिडेंट हैं। यकीनी बात है अगर वो सलाह पर चले वो दूसरे मुल्ला जान भी बन सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। मुल्ला जान भी एक इंसान थे और इंसान ही एक रहनुमा बनता है। जावेद अहमद खान भी एक इंसान है। यकीनी बात है उनके राह पर चलते हुए वो मुल्ला जान भी बन सकते हैं। मिल्लत इस्लामिया के पासबान, कई अंजुमनों के निगहबान, स्कूल व मदारिस की जान, नई जिंदगी, इत्तेहाद व इत्तेमाद का पैगाम, कब्रिस्तान में इस्लाही इक़दाम करने वाला नाम, फ़ख्र बंगाला और कलकत्ता की आन बान शान मुल्ला जान की 125वीं यौम पैदाइश के मौके पर वेस्ट बंगाल मुस्लिम मजलिस मशावरत के वर्किंग प्रेसिडेंट ख्वाजा जावेद यूसुफ ने ईरान सोसाइटी में तवक्को से ज्यादा कामयाब सेमिनार के जरिए मनाकर अपना हक अदा किया। मुल्ला जान मोहम्मद के यादगार महफिल जावेद अहमद खान सेकंड मुल्ला जान के नारे से गूंज उठा। वेस्ट बंगाल मुस्लिम मजलिस मशावरत के अराकीन के साथ ही साथ मुकर्ररीन ने भी टीएमसी मिनिस्टर और कलकत्ता खिलाफत कमेटी के सदर जावेद अहमद खान को सेकंड मुल्ला जान मोहम्मद के रूप में एक्सेप्ट करते नजर आए। इस मौके पर मिनिस्टर जावेद अहमद खान ने एसटी न्यूज के सवाल के जवाब में कहा कि मैं मुल्ला जान मोहम्मद के कदमों के धूल के बराबर भी नहीं हूँ। सिर्फ यही नहीं, जावेद अहमद खान ने कौम और मिल्लत के अजीम शख्सियतों पर डॉक्यूमेंट्री तैयारी शुरू कर चुके हैं ताकि इन अजीम शख्सियतों के दफन के साथ इनके कारनामे भी दफन ना हो जाएं, बल्कि नई नस्ल अपने अकाबरीन की कुर्बानी और कारनामे से भी रोशनास हो सके। इस सेमिनार में डॉक्टर मंसूर आलम के तहरीर शुदा किताबचा बाउनवान कलकत्ता खिलाफत कमेटी और मुल्ला जान मोहम्मद एक ही सिक्के के दो रुख का रस्म इजरा एडिटर वसीमुल हक और जावेद अहमद खान के हाथों हुआ। इस प्रोग्राम में शानदार निजामत के फराइज डॉक्टर आसिम शहनवाज शिबली ने अदा किए। इस मौके पर डॉक्टर आचार्य जमाल अहमद जमाल, मजलिस मुशावरत के प्रेसिडेंट डॉक्टर एमएन हक, सेक्रेटरी मंजर जमील, उज़्मा आलम, मोहम्मद नासिर, एडवोकेट ख्वाजा इफ्तिखार यूसुफ के अलावा कलकत्ता के अहले दानिश्वर हजरात भी मौजूद रहे। मुल्ला जान मोहम्मद किसी तारुफ के मोहताज नहीं रहा। आज मजलिस मुशावरत तो इन्हें याद कर ली, कोलकाता कब याद करेगी? जो है किसी को शुरुआत करना पड़ता है। ऐसे हम लोग अपने कौम के तमाम लोगों को भूल गए हैं। मुल्ला जान को आज सिर्फ भूले नहीं हैं, अबुल कलाम आज़ाद को भी भूल गए हैं, मोहम्मद अली जौहर अली को भूल गए हैं। हमारे जितने भी लोग हैं, जो लोग हिंदुस्तान की आज़ादी में जिन लोगों ने नुमाया कारनामा किया था, आज 93,000 का नाम इंडिया गेट में, उसमें 63,000 मुसलमान हैं। हम सबको भूल गए और ये नया सोच पैदा हुआ कि अपने लोगों को याद करने। और आज मजलिस मुशावरत वेस्ट बंगाल के लोगों को जो उनके कायदीन हैं उनको मैं बात देता हूँ कि इन्होंने एक अच्छा प्रोग्राम लिया है। कम से कम जोश पैदा किया कि अपने लोगों का भूलिए मत, उनको आगे लेके चले। आपको सेकंड मुल्ला जान के रूप में लोग यहाँ पे देख रहे हैं, किस तरह? मुल्ला जान के जरा बराबर में कोई नहीं हो सकता है, वो जावेद खान हो या कोई खान हो, कोई नहीं। वो जो करके गए हैं वो हम लोग को हौसला बढ़ा सकता है, लेकिन उसका मुकाबला हम लोग नहीं कर सकेंगे, ये हम लोग जानते हैं। हम लोग की सलाहियत नहीं है, लेकिन कोशिश करेंगे कि वो जो किए हैं उसको 1% हम लोग कर लेंगे, हम लोग कामयाब होंगे। आपने डॉक्यूमेंट्री का भी जिक्र किया है, किस तरह की डॉक्यूमेंट्री की बात करें तो उन लोगों पर आप डॉक्यूमेंट्री तैयार करें वो क्या करें? और अभी तकरीबन 20 डॉक्यूमेंट्री बन गया, बाकी भी और बन रहा है। हम लोग हर एक मुस्लिम जो जिसका कॉन्ट्रीब्यूशन है कौम उसके बारे में हम लोग देखिए। आज अगर तवारीख से हम लोगों ने सबक नहीं लिया और आज के प्रेजेंट दौर में हम लोगों ने अरब और इसराइल हमास का और इसराइल की लड़ाई का हम लोग उससे कोई सबक नहीं लिया, तो वहाँ जो हो रहा है आज से बदतर हाल होगा, आज हर जगह होगा। सुनिए, आप अगर आप में वो कुव्वत है, वो पेशेंस है और आपने अगर सोच है कि कौम के लिए कुछ करना है, तो सर सैयद को कोई पीछे नहीं हटा सका, गाली फेंक कर, चप्पल फेंक कर। आज उस तरह आपको सोच बनाना होगा, आप भी बनाएंगे। क्या आने वाले कल में मुल्ला मोहम्मद जान पर रोड का रोका जाए? मुल्ला जान को हम लोग सिर्फ रोड तक महदूद नहीं करेंगे, हर जगह उनका आगे बढ़ा देंगे। मुल्ला जान मोहम्मद ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस मशावरत के बानियों में से
اور ہمیں اپنے بزرگوں کو یاد کرنا چاہیے. آج ان کا 125ویں سالگرہ تھا. ہم نے سمجھا یہ اچھا موقع ہے کہ ان کے خدمات کو یاد کریں. انہوں نے ملا جان محمد نے کلکتہ کے ملی اداروں میں اپنا خون پسینہ دیا ہے, اپنا وقت دیا ہے, اپنا محنت دیا ہے, اور وہ ان ملی اداروں میں خود کو وقف کر دیا تھا. ایسے شخص کو ہمیں یاد کرنا بہت ضروری ہے. ہم ان کا حق ادا تو نہیں کر سکتے ہیں, لیکن انہیں یاد کر سکتے ہیں اور ان کے یادوں, ان کے خدمات کو نئی نسل تک پہنچانے کی کوشش کر سکتے ہیں, تاکہ ہماری نئی نسل یہ سمجھ سکے, سبق لے سکے کہ ہمارے قائد کے راستے پہ ہمیں چلنا ہوگا, تاکہ ہمیں بھی اپنی ملت کے لیے کچھ خدمت انجام دیا جا سکے. کولکتہ میں ہر مائنورٹی ادارے کا قیام جو ہے وہ ملا محمد جان نے ہی کیا, مگر آج تمام مائنورٹی ادارے انہیں بھول چکی ہے. دیکھیے بات ایسی ہے کہ ملا جان محمد کا خدمت خاص کر اسلامیہ ہاسپٹل اور خلافت کمیٹی میں رہا ہے. اس سے قبل یتیم خانہ اسلامیہ کا قیام ہو چکا تھا اور دوسرے اداروں کو بھی قیام ہوا تھا, انجمن مفید الاسلام کا قیام ہوا تھا. لیکن ملا جان محمد نے اپنا خاص وقت خلافت کمیٹی اور اسلامیہ ہاسپٹل کو دیا, محمدین اسپورٹنگ کو دیا, اور ان اداروں کو انہوں نے پروان چڑھانے کی کوشش کی, جس میں وہ آخری وقت تک کامیاب رہے. بہت سارے ادارے ایسے بھی رہے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ملی اداروں کی بات کریں تو ملا محمد جان کی جو قربانیاں جو رہی اس کو لے کر کے نہ ہی مائنورٹی میں کسی طرح کا ان کو کوئی جگہ دیا گیا, اور نہ ہی ان کے نام پر کوئی کالج یونیورسٹی بنایا گیا, نہ ہی ان کے نام پہ کوئی سڑکیں ہیں. کیا لگ رہا ہے, کیا یہ ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے؟ دیکھیے یہ ذمہ داری ہم لوگوں کی ہوتی ہے, ہم ملت والوں کی ہوتی ہے, ہم مسلمانوں کی ہے کہ ہم ان کے نام پر کوئی نہ ادارہ بنا سکیں, نہ کالج یونیورسٹی بنا سکے. یہ ناکامی ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, ہم خود سمجھتے ہیں کہ اس کے ذمہ دار ہم لوگ خود ہیں. کیا جسے مشاورت جو ہے وہ جاوید احمد خان کو کیا سیکنڈ ملا جان کے روپ میں مجلس مشاورت دیکھتی ہے انہیں؟ دیکھیے یہ مشاورت, جاوید خان صاحب ایک سیاسی رہنما ہیں. سیاسی رہنما کے ساتھ ان کا سماجی خدمات بھی کافی ہیں. وہ آج جیسا ہم نے کہا کہ کلکتہ خلافت کمیٹی کے وہ پریزیڈنٹ ہیں. یقینی بات ہے اگر وہ اس راہ پر چلے وہ دوسرے ملا جان بھی بن سکتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ملا جان بھی ایک انسان تھے اور انسان ہی ایک رہنما بنتا ہے. جاوید احمد خان بھی ایک انسان ہے. یقینی بات ہے ان کے راہ پر چلتے ہوئے وہ ملا جان بھی بن سکتے ہیں, مولانا ابوالکلام آزاد بھی بن سکتے ہیں, رفیع احمد تنوایی بھی بن سکتے ہیں, اور بڑے بڑے رہنما ہیں ان کے راہ پر چلیں. ہمیں امید ہے کہ جاوید احمد خان صاحب ایک اچھے رہنما بنیں گے, ملت کا درد رکھتے ہیں, ملت کی سربراہی کریں گے, ملت کے قائد بنیں گے, ہم ان سے امید رکھتے ہیں. محمد جان کی میری پہلی ملاقات خوددار کو پارک کے پاس میں ہوا تھا, اور ایک جھنڈا پھہرانے کے حوالے سے. تو مجھ سے کہا گیا, بجاج صاحب نے کہا کہ جمال صاحب ترنگا کے حوالے سے کچھ کر دیے, یا بھارتی کا بھارت کے حوالے سے کر دیا. تو میں نے پہلی ملاقات میں ان سے کہا تھا کہ وطن والوں کہیں بندک رکھ دینا وطن کو, شہیدوں نے بڑی مشکل سے یہ کر چکائی ہے. اس دوران سے اس بار میرا گفتگو بڑھتا رہا اور ان سے بہت قریب رہا, اور جب تک وہ زندہ رہے میرے ساتھ رہے, اور اب تک وہ میرے ساتھ ہیں. ان کی باتوں پر, ان کی جو چلائے ہوئے میٹر پر اس کا میں ساتھ دے رہا ہوں, اور ابھی تک ساتھ دے رہا ہوں. کیا اب تک کولکتہ میں سیکنڈ ملا جان نظر آئے؟ نظر نہیں آئے ہیں, لیکن آنے والے ہیں. دوسرے ملا جان اگر ہوں گے تو جاوید احمد خان ہوں گے, اور انہی کے ساتھ پر ہم لوگ قدم پر چلیں گے. ملا جان کو سمجھ لیجیے کہ 1972 میں ملا جان انتقال کیے تھے, لیکن آج تک اللہ تعالیٰ نے کسی کے ذہن میں یہ بات نہیں دیا کہ ملا جان پر کوئی پروگرام کیا جائے. یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے مشارف کے لوگوں کے دماغ میں بات ڈالا کہ ملا جان کے اوپر جو ہے کچھ سیمینار کیا جائے, اور بس یہ کام ہو گیا. جہاں اخلاص سے کام کیجیے گا وہ پروگرام کامیاب ہوتا ہے. کیا آنے والے کل میں ملا جان محمد کے نام سے ایوارڈ مجلس مشاورت یہ کریں گے؟ نہیں, ایسا تو کچھ نہیں ہے ہم لوگ کا پروگرام, لیکن ہم لوگ دوسرے لوگوں کے بارے میں بھی اس طرح کا پروگرام کریں گے. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کو جو ہے ہم لوگ بھول گئے ہیں, ہماری اور یہ قوم بھول گئی ہے, لیکن ہم لوگ کوشش کریں گے کہ اب دوسرے کے نام سے ایسا کیا جائے. 70 سال سے ہمارے جو اکابرین تھے یا ہمارے قائدین جن کو ہم سمجھ رہے تھے, انہوں نے بڑا مایوس کیا ہے. حقیقت تو یہ ہے انہوں نے بڑا مایوس کیا ہے, اس لیے کہ کوئی ایک جو سمت
جو ہمیں دکھانے کی ضرورت تھی, جو ایک لائے عمل تیار کرنے کی ضرورت تھی, اس میں ان لوگ ناکام رہے ہیں اور ہمیشہ اپنی ذاتی مفاد کو سامنے رکھ کے ملت کے مفاد کو پس پشت رکھا ہے, اور ان لوگوں نے ہول سیل بارگیننگ کیا ہے مسلم امہ کا. پچھلے 70-75 سال میں ہمارے جو اکابرین تھے انہوں نے ہول سیل بارگیننگ کیا ہے, اور جو حکومت وقت ہے ان کے ساتھ ساز باز کیا ہے, ساز باز کر کے اپنے ترجیحات کو فوقیت دی ہے, ملت کا ترجیحات کو بالکل ختم کیا ہے. یہ حقیقت ہے. آج کے اس پروگرام میں جاوید احمد خان صاحب کو سیکنڈ ملا جان محمد کے نام سے بھی لوگ ایکسیپٹ کر رہے ہیں. کیا مجلس مساورت انہیں ایکسیپٹ کر رہی ہے؟ یہ دیکھیے کیا ہے, لیڈرشپ تو ایمرج کرتا ہے. اب مختلف لوگوں کا مختلف اپنا انداز ہوتا ہے, تو اگر کچھ لوگ ایسا سمجھتے ہیں تو اور ہم امید کرتے ہیں, ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کے اس امید پہ کھرا اتریں, پورا اتریں, اور امت مسلمہ کے لیے بھی وہ ایک سیاسی لیڈر کے علاوہ ایک ملت کے لیڈر ثابت ہوں.